बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन का जो वाक़या था वो इतना बड़ा वाक़या था कि पूरी मीडिया, दुनिया का जो मीडिया है वो इसको रिपोर्ट कर रहा था। इंडियन मीडिया ने तो इस पर नाच नाच कर घुंघरू तोड़ दिए, जो प्रोपागेंडा उनकी जानिब से किया गया। लेकिन अब उससे भी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, जिसको दुनिया का मीडिया इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ बनाकर पेश करेगा कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। लेकिन अल्लाह करे ये खबर दुरुस्त हो कि आज दुश्मनों का बाप, आज पाकिस्तान का नंबर वन दुश्मन जो है उसको जहन्नुम वासल कर दिया गया है। सबसे पहला सवाल ये है कि जाफर एक्सप्रेस ट्रेन का ये सबसे बड़ा सरगना है। अब ये दहशत गर्द कौन निकला, इसका नाम क्या है, ये किस जमात का सरबराह है और इसको कहां पर किस तरह से मारा गया, सिक्योरिटी फोर्सेस ने किस तरह से कार्रवाई की, ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। इस खबर का आज हमने मिलकर पोस्टमार्टम करना है कि इसके पीछे असल हकीकत क्या है और जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हादसे में अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी इसको कहा जा रहा है। और इस सानिये में एक बहुत बड़ा और फैसला कुन मोड़ जो है वो सामने आया है। अब दूसरी खबर पर जो आज हमने बात करनी है कि लाहौर के अंदर भी एक अहम तरीन और एक ताकतवर तरीन शख्सियत के कत्ल की जनाब बात हो रही है, उसकी खबर गूंज रही है। अब वो कौन सी शख्सियत है जिसको लाहौर के अंदर कत्ल कर दिया गया है, ये क्या खबर है, ये माजरा क्या है कि पाकिस्तान के अंदर तो हिजानी कैफियत पैदा हो गई है कि एक जानिब आज कोयटा के अंदर धमाका हुआ, जो मैंने अपने पिछले व्लॉग में रिपोर्ट किया। फिर खैबर पख्तूनख्वा में जो मस्जिद में बम धमाका हुआ कि मुफ्ती शाकिर साहब जो हैं वो शहीद हो गए, उसके हवाले से खबरें चली। लेकिन अब लाहौर में कौन सी अहम शख्सियत कत्ल हो गई है, ये बड़ी सिग्निफिकेंट खबरें हैं। और फिर तीसरी अहम खबर यह है कि अमेरिका ने भी एक बहुत बड़ा हमला दाग दिया है और ये हमला किस मुल्क पर उसने किया है और उसने ये करके इस वक्त पूरे खत्ते के अंदर बिलखसूस पाकिस्तान के लिए कितनी जो है वो इंपॉर्टेंट, कितनी खतरनाक है कि उसने नई जंग जो है मुसल्लत कर दी है। इस पर भी बात करनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले अमेरिका वाली खबर जो है वो जरा मैं आपके सामने जल्दी से रख देता हूं कि आज अमेरिका ने यमन पर फजाई हमले कर दिए हैं, जिसके नतीजे में 9 अफराद हलाक हो चुके हैं। अरब मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है इस तरह से कि अमेरिका ने यमन के दारुल हुकूमत सना पर फजाई हमले किए हैं, जिसके नतीजे में कम अज कम 9 अफराद बताए जा रहे हैं। अब ये 9 अफराद सिविलियन आबादी से इनका ताल्लुक है और 9 ही अफराद जो हैं वो जख्मी हुए हैं। इस मौके पर जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, अमेरिकी सदर, उन्होंने कहा कि मैंने आज अमेरिकी फौज को हुक्म दिया कि वो यमन के हौसी जो हैं, हौसी बागी, उन दहशतगर्दों के खिलाफ फैसला कुन और ताकतवर फौजी ऑपरेशन शुरू करे। अब जानी कि एक बार फिर से ये यमन पर एक नई जंग जो है अमेरिका ने मुसल्लत कर दी है। और फिर दूसरी तरफ अगर आप अफगानिस्तान की सूरत हाल को देखें कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि जो बाइडन के दौर में बहुत डिसग्रेस जो है वो हुआ कि हमारे जो फौजी है, वो हमारे जो ट्रूप्स हैं उनका विड्रॉ होना, ये बड़ी बेशर्मी की बात थी। तो लिहाजा ट्रंप ये चाहता है कि वो दोबारा अफगानिस्तान के अंदर वापस आए और पाकिस्तान भी ये कह रहा है कि हमें अफगानिस्तान में जो अमरीकी असला रह चुका है, अमरीका और हमने मिलकर इस असले को निकालना है। तो ये बड़ी खतरनाक तरीन सूरत हाल है कि अगर पाकिस्तान अमेरिका को यहाँ पर दावत देता है तो हमारे खत्ते में ये एक नई जंग के अलार्म भी बज सकते हैं, जो अमेरिका ने इस यमन पर जो है वो ये जंग जो है वो मुसल्लत कर दी है। और ट्रंप ने कहा कि तुम्हारा वक्त खत्म हो चुका है और आज से तुम्हारे हमले बंद हुए चाहते हैं, वरना तुम्हारे साथ वो होगा जो पहले नहीं हुआ होगा। अब ये ट्रंप जो है वो जनाब इतनी खतरनाक किस्म की धमकियां लगा रहा है। और फिर दूसरी जानिब उसने जो ट्रैवल बैन एडवाइजरी जारी कर दी है, पाकिस्तान को भी पाबंदियों वाले लिस्ट के अंदर रखा हुआ है कि पाकिस्तान पर भी शार्पली पाबंदियां जो है वो लगेंगी। तो ये जो है वो एक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पता नहीं किस तरह की पॉलिसीज लेकर चलना चाहते हैं, लेकिन ये पूरी दुनिया के लिए इंतहाई खतरनाक तरीन साबित होने जा रही हैं। अब एक खबर जनाब ये है, अब आगे आ जाए कि जो दहशतगर्दों के बाप को इस वक्त जहन्नुम वासल कर दिया गया है। देखिए, जाफर एक्सप्रेस ट्रेन हादसे में पूरी दुनिया की खबर यह थी कि जनाब पाकिस्तान में एक ट्रेन जो है वो हाईजैक हो गई और ये वाकईतन बहुत खतरनाक तरीन खबर थी और बड़ा खतरनाक ऑपरेशन लॉन्च किया गया वहां पर। और जिस तरह से ऑपरेशन हुआ वो बड़ी चीजें मैंने आपके सामने उस वक्त रिपोर्ट भी की। अब अगर आपको मैं ये बड़ी खबर दे दूं, जाहिर है BLA जो है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, उसको दुनिया भर ने करदम करार दिया हुआ है। यूके ने उसको करदम करार दिया, अमेरिका ने, और फिर यूनाइटेड नेशन की जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसने उसकी भी मजम्मत की हुई है, यानी कि दहशतगर्द तंजीम इसको दुनिया डिक्लेयर कर चुकी है। तो लिहाजा जो BLA है अब उनमें एक मजीद ब्रिगेड
ایک جماعت ہے وہ کام کر رہی ہے، تو اس کے حوالے سے جناب خبر آ رہی ہے کہ ابتدائی طور پر جو مجید برگیڈ کے سربراہ ہیں، BLA کے سربراہ ہیں بشیر زیب، ان کو ابتدائی طور پر مبینہ طور پر مارا جا چکا ہے۔ ہمارے سیکورٹی فورسز نے بر وقت کارروائی کی ہے اور ان کو قتل کر دیا ہے، ان کو جہنم واصل کر دیا ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کے جو قریب سمجھے جانے والے صحافی ہیں حماد حسن صاحب، انہوں نے بھی یہ کہا کہ BLA کے سربراہ بشیر زیب کے مارے جانے کی اطلاعات ہیں۔ سمیرہ خان صاحبہ یہ ISPR کی بیٹ کرتی ہیں اور بڑے عرصے سے یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، یہ خان صاحب کے دور سے ان کے قریب ہیں، تو انہوں نے بھی یہ ٹویٹ کیا ہے کہ بشیر زیب کو ہمارے سیکورٹی فورسز نے ایک آپریشن کے دوران جو ہے وہ مار دیا ہے، لیکن ابھی تک ہمارے میڈیا پر اس کی رپورٹنگ نہیں ہو رہی، اس کی تصدیق نہیں ہوئی، انٹرنیشنل میڈیا اس کی تصدیق نہیں کر پایا کیا واقعتاً بشیر زیب کو مار دیا ہے۔ اگر مار دیا کیا ہے تو یہ اب تک کی بہت بڑی خوشخبری، پاکستان کی فوج کی سب سے بڑی کامیابی کہ جعفر ایکسپریس ٹرین کا جو سب سے بڑا سرغنہ ہے اس کو ٹھکانے لگا دیا گیا ہے، اس کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے۔ لیکن ابھی تک ابتدائی معلومات جو ہیں وہ تو یہ آ رہی ہیں کہ یہ مارے جا چکے ہیں، لیکن تصدیق جو ہے اس خبر کی نہیں ہوئی ہے۔ لیکن کچھ ایک اور اینگل بھی اس میں بتایا جا رہا ہے کہ اصل میں یہ نہیں مارا گیا، بلکہ ایک لاہور میں ایک اور اہم شخصیت جو ہے اس کو جناب شہید کیا گیا ہے، اس کو قتل کیا گیا ہے۔ یہ کیا خبر ہے یہ ذرا آپ جناب سن لیں۔ ہوا یہ ہے کہ احمد وقاص قرایا جو ہے وہ آپ جانتے ہیں کہ وہ کس طرح کے جرنلسٹ ہیں، باہر بیٹھے ہیں، زائلم پر بیٹھے ہیں، پاکستان کی فوج کے خلاف بہت گند بولتے ہیں۔ میں آپ تنقید ضرور کریں، اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید کریں، ان کی سیاسی کردار کے اوپر تنقید کریں، لیکن آپ عادل راجہ یا یہ لوگ بن جائیں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ اپنے ملک کے ساتھ وفاداری کر رہے ہیں۔ تو احمد وقاص قرایا جو کہتے ہیں کہ بشیر زیب والی شرلی صرف پنجابیوں کا خون گرمانے کے لیے کی گئی ہے۔ اب مبشر زیادی یہ جرنلسٹ ہیں، انہوں نے اس کی خبر کو ری ٹویٹ کیا اور کہا کہ شرلی اس لیے چھوڑی گئی ہے تاکہ پنجاب میں جو بھارت کی جانب سے جماعت الدعوہ کے سینئر ترین رہنما کے قتل کی خبر کو دبایا جا سکے۔ اب جو لاہور میں جو قتل والی خبر آپ کو دے رہا ہوں، اور یہ آزاد سید نے بھی رپورٹ کیا، اس کو بھی آزاد سید صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ پنجاب میں کون مارا گیا ہے۔ اب مبشر زیادی کہتے ہیں کہ جماعت الدعوہ کے جو سینئر ترین رہنما ہیں ان کے قتل کی خبر ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر فرمائے، اللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہ بڑی خطرناک خبر ہے کہ جو حافظ سعید صاحب ہیں ان کے حوالے سے بھی میرے پاس خبریں آ رہی ہیں کہ وہ بھی لاہور میں رہا کرتے ہیں، تو ان کے سینئر ترین رہنما، لیکن وہ تو سربراہ ہیں، چلیں سربراہ کی بات نہیں ہو رہی، یہاں پر سینئر ترین رہنما کی بات ہو رہی ہے، تو اگر مارے گئے ہیں تو جماعت الدعوہ کے یہ جناب سینئر ترین رہنما کی بات ہو رہی ہے کہ ان کو لاہور میں قتل کیا گیا ہے۔ اب اس کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے کہ سیکورٹی ذرائع سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ BLA کے جو چیئرمین ہیں بشیر زیب ان کو قتل کر دیا گیا ہے، لیکن دوسری جانب جو سینئر صحافی ہیں جناب ان کے مطابق، مبشر زیادی کے مطابق، پنجاب میں بھارت کی جانب سے ایک سینئر ترین رہنما کو جماعت الدعوہ کے قتل کو ان کو قتل کیا گیا ہے، تو اس کو چھپایا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ خیر کرے، پچھلے کچھ دنوں سے اس ملک میں کچھ اچھا نہیں ہو رہا، کبھی جعفر ٹرین ایکسپریس ہو رہا ہے، کبھی پھر آج بلوچستان میں حملہ، پھر خیبر پختونخوا کی مسجد میں حملہ، اور پھر آپ لاہور کے اندر بھی آپ ایک اور خبر سن لیں، سوری جہلم کی، کہ جہلم میں ویگو ڈالے پر نامعلوم افراد کی فائرنگ ہوئی ہے، 2 افراد جناب قتل ہو گئے ہیں اور مرنے والوں کی فوری شناخت ابھی تک نہیں ہو سکی، لیکن ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ٹارگٹ کلنگ کی گئی ہے اور قتل ہونے والوں میں مذہبی جماعت سے لوگ منسلک ہیں، یعنی کہ یہ جو جتنے بھی مذہبی لوگ ہیں ان کو چن کر قتل کیا جا رہا ہے۔ وہ مفتی مولانا حامد الحق جو ہیں ان کو قتل کیا گیا، ان کو شہید کیا گیا۔ آج پھر مفتی جو جناب جن کے بارے میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں جو ہے وہ خبر دی، ان کو شہید کیا گیا۔ وہ مسجد حملے کے اندر ان کی حالت جو ہے وہ غیر ہو گئی تھی اور پھر وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے آج شہید ہو گئے، اور پھر آج جو جہلم کے اندر ہوا کہ ٹارگٹ کلنگ کی گئی ہے اور ان کا بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہ ان کا بھی جو تعلق ہے وہ کسی مذہبی جماعت سے ہے، اور پھر جو لاہور میں کہا جا رہا ہے کہ جماعت الدعوہ یہ بھی ایک مذہبی جماعت ہے، ان کے جو سینئر ترین رہنما ہیں ان کو جناب قتل کیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے، یہ کوئی اچھی خبریں نہیں آ رہی، یہ ملک میں ایک بار پھر سے مذہبی طور پر یہاں پر آگ لگانے کی سازش ہو رہی ہے، لسانیت اور صبائیت کی بنیاد پر یہاں پر آگ لگانے کی جو ہے وہ سازش ہو رہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، اور ہم اس مشکل وقت میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم اپنی سیکورٹی فورسز کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ اس وقت پاکستان کے لیے بڑا کروشل وقت ہے اور پوری قوم کو اب ایک ہونا ہوگا۔ اب ابھی تھوڑی دیر کے لیے، کچھ دیر کے لیے آپ تھوڑے سے جو اپنے میرے بھی اختلافات ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، ان کی سیاسی کردار کے اوپر، وہ جو اس ملک میں ہو رہا ہے، ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، جو عورتوں کی چادر چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے، ہمارے اختلافات ہیں اور ہم یہ اختلافات کرتے رہیں گے، لیکن ابھی میرے ملک کی سیکورٹی کا، میرے ملک کی سالمیت کا خطرہ ہے، تو ہم ابھی کوشش کریں گے کہ اس پر بات کی جائے اور ایک ہونے کا اور یکجہتی کا پیغام جو ہے وہ یہاں سے دیا جائے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا پر ناظمین حلق نے اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد۔